बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स अंडरस्टैंड इस्लाम विद आर्गुमेंट्स पार्ट 4। इस सीरीज़ में अगेन अब दो क्वेश्चन लेकर आया हूँ। एक क्वेश्चन तो ये कि बाज़ लोगों के बच्चे बचपन में फ़ौत हो जाते हैं या धमाका होता है और दहशतगर्दी की नज़र हो जाते हैं, तो वालिदैन ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा अफसरदा होते हैं, ये नेचुरल बात है। तो इसमें क्या हिकमत है? छोटे बचपन में ही बच्चों को जो है ना वो ख़त्म कर दिया गया, मार दिया गया या शहीद कर दिया गया। एक तो ये क्वेश्चन डिस्कस होगा और दूसरा ये तकदीर जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि जब तकदीर में अल्लाह ने सब कुछ लिख रखा है, जन्नत मिलनी है, दोज़ख मिलनी है, रोज़ी कितनी है, फला वगैरह जो भी जो है, तो फिर उस अमाल का हमारे फ़ायदा क्या है? ये दोनों चीज़ें डिस्कस करूँगा। याद रखिएगा कि हमारा इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़बूत है और हर चीज़ जो है ना वो अक़ल के साथ साबित होती है। तो ये जो मेरी सीरीज़ है इंशाल्लाह इसमें इस्लाम से मुताल्लिक़ हर अशकाल ऐसे भी क्वेश्चन जो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा जो है ना वो चल रहे होते हैं और लोग कहते हैं, दावा करते हैं कि इनका जवाब कोई नहीं मुसलमान दे सकता। इंशाल्लाह हर सवाल का जवाब इंशाल्लाह जो है ना कोई देने की कोशिश करेंगे। बहरहाल पहला सवाल ये है कि बाज़ औक़ात बच्चे बचपन में फ़ौत हो जाते हैं, तो उसमें क्या हिकमत है? पहला मेरे इसमें एक उल्टा मैं क्वेश्चन करता हूँ कि आपके ख़्याल में फ़र्ज़ किया आप कहते हैं जी बच्चे को बचपन में फ़ौत कर दिया गया, मार दिया गया, तो चले किस उम्र में अगर आपसे अल्लाह ताला पूछे तो जी किस उम्र में मैं इसको फ़ौत करूँ? क्योंकि ज़ाहिर है हर इंसान की उम्र तो लिख दी गई है, ठीक है? किसी न किसी दिन उसने मरना है, चाहे 60 साल की उम्र, 70, 80, 90, 100 जितनी भी है। तो चलो अगर अल्लाह ताला आपसे पूछ ले, तो क्या आपके पास जवाब है? या अल्लाह ताला हमसे पूछा था कि भाई आप किस उम्र में मरना चाहते हैं? हमारे पास कोई जवाब है? नहीं है। तो फिर अल्लाह ने हर इंसान की जो उम्र है वो लिख दी गई है, कितनी सांसें लेनी है वो सब लिख दी गई है। देखें मुमकिन है, मैं अब आपको अक्ल से उसकी दलाल देता हूँ कि मुमकिन है वो बच्चा जो बचपन में फ़ौत हो गया, चलो दुनिया की मैं कहता हूँ मुसीबतों से जान छूट गई और आखिरत में उसके लिए भी जन्नत है, उसके वालिदैन के लिए भी जन्नत है। क्योंकि वो बच्चा जब तक वालिदैन को साथ नहीं ले लेगा जन्नत में नहीं जाएगा, क्योंकि उसका तो कोई गुनाह ही नहीं है। तो मुमकिन है कि अगर वो बच्चा ज़िंदा रहता और बड़ा होता तो वालिदैन के लिए बहुत बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई का बाइस बनता। मुमकिन है बहुत बड़ा डकैत बनता, मुमकिन है बहुत बड़ा नाफरमान और गुस्ताख बनता, मुमकिन है कि उसकी ज़िंदगी इंतहाई तलख़ होती, मुमकिन है कि वो किसी झूठे सच्चे इल्ज़ाम में सारी उम्र जेल में गुज़ारता। अगर आपके सामने आपका बच्चा अल्लाह ना करे जेल में चला जाए या कत्ल कर दे तो आप पे क्या बीतेगी? आपको याद होगा मूसा अलैहिस्सलाम वाला वाक़या और खिज़र अलैहिस्सलाम वाला वाक़या, उन्होंने एक बच्चे को बचपन में मार दिया था कि बड़ा होके इसने बहुत बड़ा जो है ना नाफ़रमान और गुस्ताख बनना था। तो मुमकिन है कि वो जो बच्चा है वो बचपन में ही अगवा होकर अगवाकारों के हत्थे चढ़ जाता है और वालिदैन सदमे से ज़ाहिर जीते जी मर जाते हैं, क्योंकि वो बच्चे को कहीं ले जाते हैं अगवाकार, उसको उसके हाथ पाँव तोड़ के और उसको सारी उम्र भीख मंगवाते उससे। मुमकिन है वो वालिदैन के सामने कत्ल हो जाता, बस असल में ये था कि उसकी उम्र इतनी थी और उसकी किस्मत में यही लिखा था इस उम्र में उसने मरना था, वो जो है ना फ़ौत हो गया, ठीक है? तो ये जो है अगर बचपन में बच्चा फ़ौत हो जाता है तो ये वालिदैन के लिए जन्नत का बाइस है और बच्चा कई किस्म की मुसीबतों से, परेशानियों से बचकर जो है ना वो जन्नत में चला गया। क्योंकि हम अगर दुनिया में जितनी देर भी ज़िंदा रहते हैं तो आपको पता है हम लोग परेशान ही रहते हैं, ठीक है? हमें हर रोज़ जीते जी मरना पड़ता है और जीना पड़ता है। तो इसलिए जो है ना वो उस वालिदैन के लिए जन्नत जो है ना वो लाज़िम हो गई है। दूसरा क्वेश्चन है तकदीर, कि जब अल्लाह ताला ने हर चीज़ लिखी हुई है तो फिर हमारे अमाल का फ़ायदा क्या है? दोज़ख लिख दी गई कि इंसान दोज़ख में जाएगा या जन्नत में जाएगा, इसको रिस्क कितना मिलेगा वगैरह वगैरह वगैरह, उसकी हर चीज़, अगर उसका कोई बड़ा मेजर कोई एक्सीडेंट ये कुछ भी सब चीज़ें लिखी होती हैं, लिखी तो हर छोटी बड़ी चीज़ सब लिखी होती है। तो फिर देखिए ये तकदीर का मसला बहुत सेंसिटिव है। एक बात तो आपको पहले मैं बस बता दूं कि इस पे ईमान लाना फ़र्ज़ है, क्योंकि एक हदीस है उसका मफ़हूम है कि अगर आप ओहद पहाड़ के बराबर सोना खैरात कर दें और आपका तकदीर पे ईमान ना हो तो आप जन्नत में नहीं जा सकते। तकदीर असल में यूं नहीं लिखा हुआ जैसा हम समझते हैं कि खुदा ने लिख दिया। तकदीर इंसान के वो अमाल हैं जिसको खुदा ने अपने इल्म की बुनियाद पर पहले से लिख रखा है, यानी जो इंसान करेगा, क्योंकि अल्लाह ताला सब जानता है। जो जब से दुनिया पैदा हुई है, जब तक दुनिया कायम रहेगी, तो दुनिया के बाद क्या होगा, क़यामत, हर चीज़ को अल्लाह ताला के इल्म में है। तो तकदीर का मतलब है जो कुछ खुदा के इल्म में है। ज़ाहिर अल्लाह ताला के इल्म में हर कुछ है, अल्लाह को सारा पता है, तो लिहाजा अल्लाह ताला जब लिख देता है तो हम समझते हैं अल्लाह ने तो चूँकि पहले लिख रखा है।
ٹھیک ہے. تو اصل میں اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے دنیا میں آ کے کرنا ہوتا ہے خدا کو ایک ایک چیز کا ہمارا پتہ ہے. ٹھیک ہے. اس میں انسان کو اللہ نے پورا اختیار دیا ہوا ہے. انسان بغیر کسی دباؤ کے کام کرتا ہے. انسان کو اختیار ہے کہ وہ نیک کام کرے یا برے کام کرے. ٹھیک ہے. ہاں اللہ کی اس میں رضا نہیں ہوتی برا کام جب کرتا ہے، لیکن اللہ کی مرضی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. خدا اس کو وہ کام کرنے دیتا ہے. تو جو انسان جیسا مانگتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کو ویسا کام کرنے دیتا ہے. میں یہ کہتا ہوں، فرض کیا ایک انسان کہتا ہے جی میری قسمت میں دوزخ لکھی گئی ہے، تو ذرا مجھے بتائیں کہ کیا اس کو کیا اس کے لیے دوزخ کے مواقع پیدا کیے گئے کہ وہ جی صرف اس نے ڈاکے ہی مارنا ہے یا اس نے قتل ہی کرنا ہے؟ نہیں، اس نے خود اپنی مرضی سے کیا. اس کے پاس اختیار تھا، وہ چاہتا تو مسجد جاتا، چاہتا تو وہ سینما جاتا، ہر چیز کا اس کے پاس اختیار ہے. ٹھیک ہے. تو اصل میں بات یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے، اس علم کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے سب کچھ لکھا ہوا ہے. اب یہاں پہ ایک اور بات بتاؤں اس کی اگزامپل سمجھانے کے لیے، کہ مثال کے طور پر دیکھیں آپ کمرے کے اندر ہے اور کمرے کے باہر جو ہے نا وہ ایک آدمی کھڑا، اس کو باہر کا ماحول نظر آ رہا ہے. وہ باہر سے کہتا ہے جی ان قریب بہت بڑا طوفان آنے والا ہے اور اس طوفان میں ممکن ہے کہ تمہارا یہ جو کمرہ ہے نا یہ چھت یعنی گر جائے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے اس کی قسمت میں جو ہے نا وہ بات لکھ دی ہے، بلکہ وہ باہر کھڑا، اس کو وہ نظر آ رہا ہے کہ کیسے کتنا بڑا طوفان آنے والا ہے. اس کی اگزامپل ایک اور سمجھاتا ہوں کہ ایک ڈاکٹر جو ہے نا ایک مریض پکا اسی ڈاکٹر کے پاس ہمیشہ جاتا ہے. اس ڈاکٹر کو اس مریض کی ساری نفسیات پتہ ہے، جس طرح اللہ تعالیٰ کو ہماری ہر چیز کے بارے میں پتہ ہے. وہ تو ہر چیز پتہ ہے نا ڈاکٹر کو، لیکن کچھ نہ کچھ انفارمیشن ہوتی ہے انسان کے بارے میں کہ یہ کس قسم کی عادت ہے اس کی. اب ڈاکٹر اس کو یہ کہتا ہے کہ تمہاری جو عادت ہے اس بنا پر میں کہہ سکتا ہوں اس کو، ڈاکٹر فرض کہ کوئی ایسی بیماری ہے کہ ڈاکٹر کو پتہ ہے یہ احتیاط نہیں کرے گا، اور اس بیماری میں انسان اگر احتیاط نہ کرے تو زیادہ 1 مہینہ جو ہے وہ جی سکتا ہے. تو ڈاکٹر اس کو کہتا ہے کہ بھائی تمہارے پاس ہارڈلی 1 مہینہ ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر فرض کہ اس کو کہیں لکھ دیتا ہے، اسی بات کو کہیں لکھ دیتا ہے کہ اس کے پاس 1 مہینے کے بعد شاید یہ تقریباً مر جائے گا. اب فرض کیا وہ 1 مہینے بعد جو ہے نا وہ مر جاتا ہے، کیونکہ وہ مریض بالکل احتیاط نہیں کرتا. تو وہ اگر ڈاکٹر کی ڈائری کسی کو مل جائے تو وہ اس پہ کیس نہیں کر سکتا کہ تم نے تو 1 مہینہ پہلے اس کے بارے میں جو کہا تھا کہ مر گیا تم تو قاتل ہو. بھائی ڈاکٹر کو اس کی عادتوں کا پتہ ہے کہ یہ انسان اس طرح کا ہے کہ یہ اس نے بالکل احتیاط نہیں کرنی. ٹھیک ہے. بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر چیز جو ہے نا وہ ہمیں بتا دی ہے، لیکن ہمیں اختیار فل دیا ہے. ٹھیک ہے. اب اگر ایک انسان بالکل اپنے جو ہے نا وہ اس پہ کرتا ہی نہیں، اچھا کام ہی نہیں کرتا، بلکہ گناہ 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 کرتا رہتا ہے، تو ظاہر ہے پھر اس کی قسمت میں دوزخ کی جو ہے نا وہ آنی ہے. اس کو ایک اور طریقے سے میں جو ہے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ ایک انسان یہ کہتا ہے، جیسے انسان کہتا ہے نا کہ شیطان کے بارے میں اللہ تعالیٰ انسان جو ہے نا آخرت میں کہے گا کہ یا اللہ اس نے مجھے بہکایا تھا. تو شیطان کہے گا کہ کبھی میں تمہارے سامنے آیا، کبھی میں نے تمہارے سامنے آ کے تمہیں کہا، یا کبھی تم نماز پڑھنے لگے میں نے تمہیں آ کے روکا، تمہیں کسی کام اچھے کام سے روکا نہیں، تم اپنے ہی تم خود غلط کرتے رہے ہو، تم الزام سارا جو ہے نا وہ مجھ پہ دے رہے ہو. ٹھیک ہے. تو یہ بالکل اسی طرح تقدیر صرف اللہ تعالیٰ کا علم ہے. اللہ تعالیٰ نے ہاں رزق انسان کی قسمت میں لکھ دیا، لیکن ساتھ اللہ نے 100% اس کو پکا نہیں کیا، کیونکہ اللہ نے ساتھ دعا دے دی. جو انسان دعا کرتا ہے یا صدقہ خیرات کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں پھر بڑھا دیتا ہے، عمر بڑھا دیتا ہے، عمر میں برکت آ جاتی ہے، رزق بڑھا دیتا ہے انسان کو. اللہ تعالیٰ نے انسان کی قسمت میں کوئی مصیبتیں پریشانی لکھی ہوتی، جب انسان صدقہ خیرات کرتا ہے یا دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ وہ مصیبتیں ٹال دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو بالکل بس یہی بات ہے کہ ہمارا کام ہے کہ ہم ایک آخری بات اس پہ میں کروں گا کہ ہم یہ نہ سوچیں کہ اللہ نے ہماری قسمت میں اچھا جنت لکھی ہے یا دوزخ لکھی ہے. دیکھیں میں 3 باتیں آپ کو بتاؤں گا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے ہماری قسمت میں رزق تو پھر لکھ دیا ہے، تو دیکھیں مجھے بتائیں رزق تو سب کی قسمت میں لکھا ہوا اللہ تعالیٰ نے. اب آپ نے اس کو تلاش کرنا ہے، اس کو تلاش کرنا، اور جتنا زیادہ تلاش کریں گے زیادہ پالیں گے. اس میں اللہ تعالیٰ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ یہ مسلمان ہے یا یہودی ہے یا عیسائی ہے کون ہے. جو جتنا زیادہ تلاش کرتا ہے، جتنی زیادہ محنت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنا زیادہ رزق دے دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جن قوموں نے بہت زیادہ رزق تلاش کیا، بہت زیادہ رزق کے لیے ایفرٹ کی، آج وہ دنیا پر حکومت کر رہے ہیں. باقی رہی جنت و دوزخ والی بات، دیکھیں ہمارا کام یہ کہ ہم اپنی پوری ایفرٹ کریں، جو نیک کام ہے وہ کرے، اس سے دنیا بھی اچھی بنے گی، آخرت اچھی بنی دنیا بھی اچھی بنے گی. اور اللہ تعالیٰ سے دعا ضرور کریں کہ یا اللہ مجھے نیک کام کی توفیق دے. میں سمجھتا ہوں کہ جو انسان اللہ سے نیک کام کرنے کی توفیق مانگے، اللہ تعالیٰ اس کو کبھی جو ہے نا وہ راہ راستے بھٹکنے نہیں دے گا، اور اگر بھٹکا ہوا تو اس کو سیدھے راستے پر لے آئے گا. اور جو انسان اللہ سے
دعا کرتا رہے گا, مغفرت کی بھی دعا کرتا رہے گا, خاتمہ ایمان پہ کرنے کی دعا کرتا رہے گا. تقدیر میں کیا لکھا اس کو چھوڑے. ہاں آپ یہ دیکھیں, اگر آپ نے پوری زندگی دعا کی, اللہ سے ہدایت مانگی اور اپنی پوری ایفرٹ کی نیک کام کرنے کی, پھر اگر خدا آپ کو دوزخ میں ڈالے تو آپ خدا سے بات کر سکتے ہیں. لیکن جب آپ نے کوئی ایفرٹ ہی نہیں کی, آپ کے پاس پورے اختیار تھا, ٹھیک ہے, اور آپ کو کسی نے نہیں روکا, قرآن پڑھنے سے نہیں روکا, نماز پڑھنے سے کسی نے نہیں روکا, ٹھیک ہے, اور حالات کیسے ہیں, حالات کا مطلب آپ نے تو نماز پڑھنی ہے جیسے مرضی حالات ہو, چاہے وہ بھوک لگی ہے یا کچھ ہے, صحابہ کرام کو دیکھ لیں. تو اس لیے یہ بالکل جو ہے نا ہمارے بہانے ہوتے ہیں تقدیر والے. وہ اللہ تعالیٰ کا علم ہے, اللہ نے ہمیں ہر چیز دی ہے, پورے اختیار دی ہے ہر انسان کو, اور اتنی سہولت دے دی کہ اگر آپ کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لیں, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کے پڑھ لیں, اشارے سے پڑھ لیں, لیکن پڑھے ضرور. تو انشاءاللہ جو ہے نا بندہ جو اچھی نیت رکھے گا اللہ تعالیٰ اس کو ضرور بخش دے گا. تو اس لیے ہم یہ بھی کبھی نہ سوچیں کہ تقدیر میں کیا لکھا ہوا ہے, ہمارا کام ہے محنت کرنا, کوشش کرنا, اس کا جو صلہ وہ اللہ تعالیٰ دے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.